तंगी वाले का मदीना पे मिसले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना पे मिसले, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नूरानियत तो कुर्बान जाए, नबी करीम दी उंगलियों पे मिसले, क्यों अखी नबी बंदा है, मेरी उंगलियां ये की कर सकती, सोटी फड़ ले, रोटी फड़ ले, सोटी भी फड़ ले, पैसे शैसे फड़ लेंगे, कड़ी भी फड़ लेंगे, कपड़े भी फड़ लेंगे, लेकिन चालों तक नहीं जा सकती। मैं रसूल की उंगलियों तो कुर्बान जावा, कमली वाले तेरी उंगलियों ने मुतलक हदीस शरीफ सियासता ने हजरत जाबर को रवायत की, नबी करीम ने फरमाया मैं जंग के मैदान च बैठा, मेरे को जाबर इब्न अब्दुल्लाह है, उसने गल की या रसूल अल्लाह काफरों को पानी बनाया लेकिन सहाबिया को पानी खत्म हो, पूछा सहाबी कितने अर्ज की 2500, नबी करीम ने फरमाया 2500 सहाबी ने वजू करना अर्ज की, वजू भी करने पीने भी, जंग भी थके कमली वाले हाथ प्यासे पानी कोई नहीं, कमली वाले ने फरमाया जा याद जा देो, हजरत जाबर ने अर्ज की लबैका, फरमाया जिस बर्तन में पानी थोड़ा भी और लाया, हजरत जाबर फरमाया मैं तख्त लिया थाल वो मैं हजूर के कोल लै गया, इन्ना पानी से थले तली का हिस्सा गिला हो जाता, नबी करीम ने उस थाल में अपनी तली इन करके रखी, हजरत जाबर फरमाते रहे चोए दे चोए दे चोए दे चोए दे चो, पांच नहरा रसूल दे पंजे विचों जारी हो गई, 2500 सहाबी ने नारे ना लिया नारे वजू कर लिया नारे रज के पी लिया नारे अगो जंग वास्ते मस्कों भर के भी कोल रख लिया, रसूल की उंगलियों तो मैं कुर्बान जा, यही उंगलियां जिन्हें मुतलक अल्लाह हजरत ने फरमाया उंगलियां है फैज पर टूटे हैं प्यासे झूम कर, नदियां पंजाब रहमत की है जारी वाहवा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों पे सारी उंगली भी देखो मौलवी दसे को पानी जा रही है, जब मौलवी की उंगली भी पानी जा रही हो तो अस्पताल जाना पड़े, फिर मिसलो कुम किधर गई तो मौलवी और किधर गए, कुरान जावा रसूल की शान तो अजीज अलैकुम हरी सुन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाना अल्लाह ने कुरान मजीद तो बयान फरमाइया, नबी ने पैर पे मिसल, असी टुरने पैर नबी करीम भी चलते, लेकिन मैं भी टुर के आया अड्डे तो उतर के पिंड तेरू वाले तक थोड़ा जहा टुरया, चाहे गोबिंद पैन हाफज साहब शाह साहब ये दो रात मिनट कह लगे स्कूटर से बह जाओ, फिर मैं स्कूटर से बैठ के अगे एक बैठक जा गया, फिर मैं हूं मस्जिद चल के आया, सैयद भी चल के आऊंगे, फकीर भी चल के आऊंगे, वली भी चल के आऊंगे, चौधरी भी चल के आऊंगे, काश्तकार भी गैर काश्तकार भी, आजिर भी ताजिर भी, बिजनेसमैन भी, का रसूलुल्लाह भी चल के आए, लेकिन जे नबी चुड़िया तो रब ने फरमाया ला उसमो बिहाज अल बला दे, मेरे आ सुने रसूल जिते तेरे कदम लगे ने मैनू ना गलियां भी कसोए, दस कुरान चायत है कि कोई आप साहब को पुछो इन्हों को पुछो सारा को पुछो सब को, अल्लाह फरमाता है कमली वाले मैनू कसमे कहड़ी गल मक्के की कसमे, या अल्लाह मक्के की कसम क्यों चुकी, सब्जी मंडी लाहौर च बड़ी मशहूर है, दुनिया की जारी सह लैनी हो बेमौसमी उतो लभ जाए, कई बार मरीजों की जरूरत पैंती अंब लभ जाए बेमौसम, लेकिन उसे कोल्ड स्टोर वाले को जाइए सब्जी मंडी में बेमौसमी अंब मिल जाए, पालक की जरूरत हो मरीज वास्ते जो उतों मिलती है, मक्के में की मिलता सी खजूर मिलदियों से, या अल्लाह तू खजूर की मंडी की कसम चुकी, काबे की कसम चुली चुकी आ, बैतुल हराम की कसम चुकी आ, नहीं फरमाया वहां तहिलून मैं रहा कर दिया, मैं काबे की वजह तो कसम नहीं चुकी, मैं खजूरों की वजह तो कसम नहीं चुकी, मक्के की मंडी की वजह तो कसम नहीं चुकी, अरे मेरे मोहम्मद जिथे तेरे कदम लगे मैं तेरी हत्या की वजह तो कसम चुकी है, रब को पूछना रसूल की शान भी है, हूं त्रेड़ त्रेड़ू वाले का बंदा हो तो को दूजा बंदा के न्याय लैन आ जाए, करनाले का बंदा कि मेरी घोड़ी गुम हुई है तो इतों तक खुरा आता मैं न्याय दो, तुम न्याय देना ने की कुरान की कसम, कुरान की कसम रब तबारक पता न्यायशिया तो पा के परसों अपने रसूल की शान बयान की, फिर मेरा जमाना मेरी कसम चुके या मेरी कलाम की कसम चुके तो सुने मैं और रब जे कसम चुका फिर तेरे शहर की बलत, मैं तेरा कुरान शरीफ फालिए तो नवा बना के लिया, वो मक्के शरीफ वाले ही पढ़ना पे तो मदीने शरीफ वाले ही पढ़ना पिया, कोई कुरान मजीद क्या पढ़ना जरा रसूल करीम की रात उतरे है, कमली वाले के कदम बेमिसल ने
میرے قدم ٹریو تو میرے قدم زمین سے لگ دے اور کوئی مولوی صاحب ترن ترن دے قدم بھی لگتے ہیں رسول کریم ترتے سی ریت اتنے آپ دے قدم کوئی نہ لگے نبی کریم نے پتھر اتنے ترنا تو قدم بھی لگ جائے نشان لگ جانا صحابیاں پوچھیا سنیا ایک عجیب گل ہے ریت پولی ہوں قدم سے ریت سے لگنا چاہیے ریت اتنے پیر کا نشان نہیں لگتا تو ریت پتھر سے کیوں لگتا ہے رسول کریم نے شاندار جواب دیتا فرمایا تو سامنے اجے تک نہیں سمجھا ریت سے اگے نرم ہے محمد نرم نو نرم کر نہیں آیا ہے سخت نو نرم کر رسول اللہ کی کی شان ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی کریم دی انگلیاں بے مثل نے پسینہ بے مثل ہے نظر بے مثل ہے دانت بے مثل حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی ابدیت بے مثل بصریت بے مثل نورانیت بے مثل ہے اس واسطے دوستو قرآن مجید دی ساری آیتوں دے اتے ہی بھی حق ہے انا بصر ام اسلوکم بھی حق ہے قد جاءکم من اللہ نور بھی حق ہے رسول اللہ دی کی شان ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی کریم دی انگلیاں بے مثل نے پسینہ بے مثل ہے نظر بے مثل ہے دانت بے مثل ہے اللہ تعالی تو تسلی ما دی اب اللہ بے مثل تصریح بے مثل نورانیت بے مثل اس وقت دوستو قرآن مجید دی ساری آیتوں دی اندر ہی بھی حق ہے انا لیکن میں اس صحابیوں دے کول پیش کرنا صحابیوں نبی کریم نے کس طرح بلایا صحابہ کرام دے کولوں کسے نے آ کے پوچھا نبی کریم نے پوچھا تمہیں پتا ہے میرے کو جبریل آیا عرض کی اللہ اعلم ورسولہ اللہ جانے یا رسول جانے سی نہیں جانے ثابت ہوں صحابہ کرام منتے سی کہ سب تو پہلے جاننے والا اللہ تو پھر اللہ رسول کریم نے جتنا علم دے رسول کریم بھی جان دیا اور نبی کریم دے متعلق عالم دے لفظ استعمال کیتا جڑا اللہ واسطے وہی نبی واسطے کیوں اس واسطے کہ اللہ تعالی نے قران مجید دے اندر ایک کوئی لفظ استعمال کیتا اللہ نے اپنی اس نشان بیان کیتی الحمدللہ رب العالمین سب تعریف واسطے اللہ تعالی دے جڑا پالنے والا ہے سب جہاناں دا سب جہاں رب رب ہے رب کیوں رب ہے اس واسطے کوئی تے ماں بھی پال دی لیکن ماں رب نہیں اللہ ہی رب یہ سچ کہ ماں عالم اسباب میں بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو رب وہ چھاتی دودھ پیدا کر دینا تو پیا دیں ماں اپنے کو تو کوئی اپنے کو تو کوئی چیز پیش نہیں کرتی اللہ تبارک وتعالیٰ دے کارخانے قدرت کا مذہب بنی رب کیوں رب ہے اس وقت کہ جس ویلے ماں نہیں دودھ پلا سکتی رب وہ سر بھی پانچ مہینے ماں کے پیٹ کے روزی دینا اس ویلے ماں کی چھاتی تو بچہ دودھ نہیں پی سکتا رب فرماتا میں اس ویلے بھی روزی دینا میں دینا رب کیوں رب ہے اس واسطے کوئی تے بندہ میٹرک کر کے سیاح ہو جائے بی اے کر لے پھر گریجویٹ ہو جائے ایل ایل بی کرے تو وکیل ہو جاتا ہے سی ایس پی کرے تو اے سی ہو جاتا ہے پی سی ایس کرے مجسٹریٹ ہو جاتا ہے این ڈی پی ایس کرے تو ڈاکٹر ہو جاتا ہے اور اسی طرح کورس کرتا چلا جائے تو کیفیت بدل دی جاتی ہے لیکن اللہ تعالی نے فرمایا میں اس وقت رب ہوں کہ جس ویلے الگ بھی تسا نہیں پڑھیا ہوتا میں اس ویلے بھی تھوڑے اندر کیفیت و شعور پیدا کر کس طرح فرمایا بچہ تین دن کا ہو ماں پگوڑے چ لے جا کے تر جائے تو بچے کی ہاتھ سے خرک ہو گئے تو بچہ کبھی نہیں خرکتا سیدھی انگلی نال کدی نہیں خرکے گا تین دن کا بچہ بھی پٹھے پوٹے نال انگلی خرک این کر کے آپ خرکتا ہے وہ پتہ ہے جی ناخن تیز لگ گیا تو آمے کا نور بہ جانا ہے فرمایا میں تین دن کے بچے بھی شعور دینا کہ ہاتھ کے خرکنے کا طریقہ کی ہونا چاہیے اس وقت میری ربوبیت کا احساس کرو میں تو رب ہوں رب کتا کہ سارے گل عالمین میں سارے جہان کا رب ہوں جہان کتنے نے ایک تو ہے جہان جی رہے تھی تو میں بیٹھے ہاں اس جہان کی کہتے ہیں عالم دنیا ایک ہے تو پنڈ کے قبرستان ہے اس جہان کی کہتے ہیں عالم برزخ اس برزخ کہتے ہیں ایک اور جہان ہے جسے فرشتے ہوتے ہیں ان عالم ملکوت کہتے ہیں ایک روحانیت والے عالم ناسوت بھی عالم لاہوت بھی عالم عرب بھی عالم سفل بھی عالم اسرار بھی انوار بھی اے بڑے جہان نے جوابات بھی نواتات بھی میں پوچھا رب کو تو کہڑے کہڑے جہان دا رب ہے اللہ نے فرمایا رب العالمین سپیکر بند آواز میں سارے جہان دا رب نبی اللہ تعالی نے فرمایا پوچھا کملی والا تیرا کتنے جہان دا رسول ہے
نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا بما ارسل اللہ تعالی نے فرمایا بما ارسلناک الا رحمت للعالمین جتنے جہان واسطے میں رب ہوں اتنے جہان واسطے میرا رسول رحمت میں عالم لہو رب میرا نبی عالم